آج کا سوال سورہ آل عمران آیت نمبر 164 میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چار کاموں کا ذکر ہے۔ کس کام سے واضح پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن بھی سکھایا اور قرآن کی تفسیر بھی؟ آپشنز ہیں: اے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی آیتیں سناتے ہیں، بی، ان کا مومنوں کا تزکیہ کرتے ہیں، سی، انہیں کتاب سکھاتے ہیں، ڈی، انہیں حکمت سکھاتے ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا: اللہ نے کون سی دو چیزوں پر غمگین ہونے سے منع کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، جو ہاتھوں سے چھوٹ گیا اور جو تکلیف آ گئی۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔